अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा रहीम, बड़ा करीम और रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, आजकल मुरगन ग़िज़ाओं की वजह से, खुश्क सर्द चटपटी चीज़ें खाने की वजह से और अज़ाए रईसा में जैसे जिगर है, गुर्दे हैं, तिली है, इनमें अक्सर कर लोग इनके मर्ज़ों में मुब्तला हैं। और बहुत चटपटी चीज़ें खाने से भी इन चीज़ों में बिगाड़ पैदा होता है। खून में खुश्क गर्म चीज़ें इस्तेमाल करने से भी, खून में उज़लाती तहरीक बढ़ने से, खुश्की बढ़ने से, गर्मी बढ़ने से भी ये मसाइल पैदा होते हैं। आज मैं दोस्तों की नज़र एक तिल्ली को सामने रखते हुए, क्योंकि आजकल तिल्ली का मर्ज़ बहुत आम है, कईयों का पेट बढ़ जाते हैं, पेट में ऐसा महसूस होता है जैसे कि पानी पड़ गया है। तिल्ली का इंसानी 3 अज़ा रईसा में तिल्ली एक मातहत है। असाब उज़लात और गुदद के साथ जो उज़लात का जो ज़ख़ीरा होता है, सोदा का जो ज़ख़ीरा वो तिल्ली में ही होता है। तो तिल्ली का जो सा है, तिल्ली को इंग्लिश में स्प्लेन भी कहते हैं और उर्दू में इसको तिहाल तिल्ली भी कहा जाता है। तिल्ली का जो साइज़ होता है, तकरीबन जो सेहतमंद बंदे होते हैं उनका साइज़ तिल्ली का तकरीबन 5 इंच लंबाई में होती है और ये तकरीबन 2.5 से 3 इंच चौड़ाई इसकी होती है और 1.5 इंच के करीब इसकी तकरीबन मोटाई होती है। सुर्खी स्याही माइल का ये आज़ा है और जिगर के बाद दूसरे नंबर पर सबसे बड़ा अज़ू है। इसमें अमूमन अगर ख़राबी पैदा हो जाए तो ऐसा समझ लें कि खून उस मरीज़ का बिगड़ना शुरू हो जाता है और सौदावी तहरीक उरूज पर होती है। उज़लाती खुश्की और उज़लाती असाबी तहरीक में ये मर्ज़ अमूमन होता है। इसका तिल्ली का जो मकाम है वो हमेशा दिल वाली साइड पे और आखिरी पसलियों के नीचे साइड में मैदे के साथ होता है। प्यारे दोस्तों, तिल्ली का जो सा है, जब ये बढ़ जाती है या इसमें जो ख़राबी पैदा होती है तो इसमें अमूमन इसका मिज़ाज ज़रूर देखना पड़ता है, इसका कारूरा देखना चाहिए। अगर इसकी कारूरा सफ़ेद और हल्का सा सुर्खी माइल हो तो समझ लेना चाहिए कि ये उज़लाती असाबी तहरीक में है। और अगर तिल्ली जो सी है, जैसा कि 2 पर्दे में है, जिस तरीके से जिगर के भी 2 पर्दे होते हैं, असाबी और उज़लाती, तिल्ली के भी इसी तरीके से 2 पर्दे होते हैं, असाबी और उज़लाती। इसके मुख्तलिफ पर्दों में अगर जब ये बीमारी पैदा होती है तो उसका इलाज भी थोड़ा सा मुख्तलिफ होता है। असाबी पर्दा, उज़लाती पर्दा जो सा है, इसको देख कर इलाज करें। अगर पेशाब सफ़ेद आ रहा हो और मिकदार में भी कुछ ज़्यादा हो तो समझ लें कि इसको उज़लाती असाबी ये पर्दे में उसका नुक्स है। तो इसका मिजाज असाबी तहरीक का जो सा है, हमेशा उज़लाती असाबी का जो मिजाज है उसमें ये समझ लें कि इलाज उसका उज़लाती होती तहरीक में ही होगा। इसमें नब्ज़ फूली हुई होगी, रियाह की कसरत होगी और इसमें सौदा जो सा स्टोर होना शुरू हो जाता है, जिससे तिल्ली भी बढ़ना शुरू हो जाती है और इस तहरीक का इलाज जो सा है हमेशा उज़लाती गुद्दी तहरीक में ही होगा। इसमें ग़िज़ा, दवा वो भी आपको उज़लाती गुद्दी और गुद्दी उज़लाती तहरीक में ही करनी पड़ेगी और नुस्खा जात का इलाज भी इसी तरीके से आप करेंगे। अगर पेशाब स्याही माइल हो, ये चीज़ें आप गौर किया करें, अगर पेशाब स्याही माइल हो तो ऐसे मरीज़ का समझ लेना चाहिए कि रियाह बहुत ज़्यादा है, तिल्ली बढ़ी हुई है। हाथ लगाकर आज जब आप देखेंगे तो आपको महसूस होगा कि जैसे तिल्ली हाथ को छू रही है और वो बढ़ी हुई आपको बिल्कुल मालूम होगी। रियाह बहुत ज़्यादा होगी, गैस बहुत ज़्यादा होगी ऐसे मरीज़ को और कब्ज़ की शिकायत भी उसको ज़्यादा होगी। इसका इलाज जो सा है उज़लाती गुद्दी समझकर गुद्दी उज़लाती तहरीक में करें। तो अगर अलामात उज़लाती असाबी हों तो इलाज उज़लाती गुद्दी होगा और गुद्दी उज़लाती में ही
اس کا علاج مکمل ہو سکے گا، تاکہ عضلات کی جو سوداوی اپنا مزاج ہے وہ تحلیل کرنا اس کو مقصود ہو جاتا ہے۔ تو اس کے لیے ایک چیز کو خاص خیال رکھیں کہ پیشاب قارورہ ضرور دیکھا کریں، کہ اگر پیشاب سیاہی مائل ہے تو اس کا علاج الگ ہے، اور اگر پیشاب سفید مائل ہے تو اس کا علاج الگ ہوگا، کیونکہ اگر سیاہی مائل ہوگا تو اس کا مزاج عضلاتی غدی ہوگا اور غدی عضلاتی ہوگا، اور اگر اس کا پیشاب سفید ہوگا تو اس کو پہلے ہی عضلاتی غدی تحریک کی دوائیاں دی جائیں گی، اور خوراکیں بھی ادویات کے ساتھ عضلاتی غدی تحریکی ہی دی جائیں گی، تاکہ فضلے خارج ہونا شروع ہو جائیں۔ پیارے دوستو، اس کے لیے میں نسخہ جات آپ کو جو دوں گا وہ طب فارماکوپیا میں بھی موجود ہیں۔ کوئی چیز اگر نہ سمجھ میں آئے، یہ میں عرصہ 30-40 سال سے خود بھی بنا رہا ہوں، بے حد مفید اور مجرب 100% کامیاب نسخہ جات ہیں صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے۔ تو یہ نسخہ جات آپ مزاج کو ضرور دیکھیں، قارورہ کو دیکھیں، اور قارورہ کی رنگت کے حساب سے آپ جب علاج کریں گے تو انشاءاللہ کامیابی یقینی ہوگی۔ پیارے دوستو، جب تلی میں سدے پڑ جائیں تو سدوں کو خارج کرنے کے لیے ایک نسخہ ہے، اس میں سالٹ 50 گرام ہے، نوشادر ٹھکری 10 گرام ہے، سبز کونین 2 گرام ہے، گندک کا تیزاب 2 گرام ہے، صرف 10 قطرے تک آپ ڈال سکتے ہیں۔ ارک اجوائن لے لیں، اس میں اس کو ڈال کر خوب ہلائیں، ان کو حل کر کے اس کو 2 چمچ سے 3 چمچ صبح شام آپ پلائیں۔ اس سے سدے بھی خارج ہوں گے، اور تلی کا جو بخار ہوتا ہے عموماً ہلکا ہلکا رہتا ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور ورم بھی اپنی جگہ پہ تحلیل ہونا شروع ہو جائے گا۔ حب تحال کا ایک نسخہ اس کے ساتھ ہے، وہ لازمی ساتھ میں دیں، اور وہ گولیاں یا آپ اس کو 3 سے 4 رتی خوراک صبح دوپہر شام اس کے ساتھ دیں، تو انشاءاللہ تلی کا ورم بھی ختم ہو جائے گا، اور اس کو لیپ بھی یہ دوائی کر سکتے ہیں۔ اس میں نسخے میں ہے افسنتین 1 تولہ، نوشادر ٹھیکری 2 تولہ، مرچ سیاہ 1 تولہ، ریوند خطائی ہے 3 تولہ۔ ان سب چیزوں کو آپ اچھی طرح سے کوٹ کر غبار کر کے کپڑ چھان کر لیں، اور اس کو آپ 1 تولہ کے قریب پسلی کے نیچے جو تلی کا مقام ہے، اس کو آپ کنوار گندل کے پانی سے، ادرک کے پانی سے ملا کر کھل کر کے، یا سادہ پانی سے کھل کر کے آپ اس کو لیپ بھی ساتھ کے ساتھ کریں، اور تلی کو گرم کرنے کی کوشش کریں، اور اس کے اوپر تھوڑی سی اس کو ٹکور بھی کریں۔ صبح شام یہ کریں، اور یہ گولیاں بنا لیں چنے کے دانے کے برابر، نہ خود ہی گولیاں بنا لیں، 1 گولی صبح دوپہر شام دن میں 3 ٹائم یہ دیں۔ جب اس میں سوداوی مادہ بڑھتا ہے تو ریڈ سیلز بننا ختم ہو جاتے ہیں، تو جب یہ آپ علاج کریں گے تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس کے ریڈ سیلز بھی بڑھنا شروع ہو جائیں گے، اور 1 پوائنٹ اس کا خون ہر مہینے، اس کی تلی جب سیٹ ہوگی، سوداوی مادے صحیح ہوں گے، تو جگر 1 پوائنٹ ہر مہینے اس کا خون بھی بنائے گا، اور سرخ ذرے جو کم ہوموگلوبین کم ہو جاتا ہے، وہ بھی ہوموگلوبین بھی اس کا بڑھ جاتا ہے۔ بنائیں، اور اس میں جتنا بھی ہو سکے ان نسخوں کو مزاج کے مطابق دیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے اس کو آپ کامیابی یقینی ہوگی۔ مزاج دیکھ کر، قارورہ دیکھ کر آپ نسخہ جات چلائیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے تلی سکڑ کر اپنی جگہ پر واپس آ جاتی ہے۔ اس کے ساتھ آپ غدی عضلاتی نسخہ جات بھی دے سکتے ہیں، اور وقت پڑنے پر غدی اعصابی بھی ساتھ میں ملین دے سکتے ہیں۔ بنائیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اور چینل میرا سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے میرا جو مشن ہے وہ یہی ہے کہ اصل حکمت، قانون مفرد اعضاء اور طب یونانی ہماری وہی ایک ہی حکمت ہے۔ لوگوں کے ذہنوں میں یہ نہ جانے کیوں اس قسم کے سوالات ہوتے ہیں کہ یہ قانون مفردہ کوئی الگ چیز، کوئی الہامی آسمانی کتاب نہیں ہے۔ قانون مفردہ اعضاء اصل میں یہ جدت دی گئی ہے، صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ ہم پر احسان ہے کہ جتنے بھی ہمارے طب یونانی کے نسخہ جات بھی چاہے ہیں، ان کا مزاج اور تشخیص کو واضح کیا گیا ہے
کہ یہ نسخہ جات کس مزاج پر، کس قارورہ کی رنگت کے مطابق آپ دیں گے تو زیادہ کام کریں گے۔ پہلے نسخہ جات جو یونانی کے، طب یونانی کے، ہم سب تلی کی خرابی ہے تو سب مزاج پر، جگر کی خرابی ہے تو سب نہ اعصابی پردے کو دیکھتے ہیں نہ عضلاتی پردے کو دیکھتے ہیں۔ اس وجہ سے کئی نسخہ جات کئی لوگوں کو فائدہ نہیں کرتے۔ آپ مزاج کو سمجھیے، انشاءاللہ تحریک کو سمجھیے کہ تلی کا جو عموماً بڑھنے کے جو امکانات ہوتے ہیں، جو وجہ ہوتی ہے اس وہ عضلاتی اعصابی تحریک میں ہمیشہ فضل خارج نہیں ہوتے، اور عضلاتی غدی اور غدی عضلاتی تحریک میں فضلوں کو خارج کرنے کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ بنائیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ پاک آپ کا حفظ و ناصر ہو۔ اللہ پاک آپ کے ہاتھ میں شفاء کاملہ عطا فرمائے، اور وائس کو بار بار سنیں اور آگے دوستوں کو شیئر بھی کریں تاکہ دوسروں کے علم میں بھی اضافہ ہو جائے کہ تلی کیوں خراب ہوتی ہے اور تلی کا علاج کرنے کا طریقہ کیا ہے۔ اجازت چاہوں گا، اسی کے ساتھ پھر آئندہ کوئی نئے مرض کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے انشاءاللہ۔ تشخیص اور ماہیت کے ساتھ میں نسخہ جات دیتا ہوں، ان کو ضرور دیکھا کیجئے، اور توجہ دیں گے تو انشاءاللہ ایک قابل بھروسہ آپ ہر نسخے کے اوپر اعتماد کر کے کامیابی سے مریضوں کا علاج کر سکیں گے۔ اللہ حافظ۔